उठ गई तुम? वो अपने पेट पर हाथ रख के ममता के उस खूबसूरत एहसास को महसूस कर रही थी जब रोहान कमरे में दाखिल हुआ। वो 2 दिन से बिस्तर पर थी। आज सुबह ही रोहान उसे डॉक्टर के पास लेकर गया था। वो चाहती थी कि रोहान उससे इस खबर के बारे में कुछ कहे, मगर रोहान तो 2 दिन से खामोश था। ये जूस पी लो। वो उसके पास बैठकर उसे सहारा देकर बिठा रहा था और जूस को उसके हाथों में थमाकर उसे देखने लगा। क्या मुझे ये सब करना चाहिए? अगर उर्वा को कुछ हो गया तो? नहीं नहीं, कुछ नहीं होगा। दवाई ही तो खानी है और फिर थोड़ी सी तबीयत खराब होगी और फिर सब नॉर्मल हो जाएगा। उर्वा को घूंट घूंट जूस पीते देख वो दिल ही दिल में खुद से मुखातिब हुआ। उर्वा, ये मेडिसिन ले लो। वो निगाहें चुराए कह रहा था। ये कौन सी मेडिसिन है? अब बुखार नहीं है मुझे, फिर ऐसे ये मेडिसिन नहीं लेनी मुझे। वो बेसाख्ता बोली। मेडिकल पढ़ रही थी तुम, डॉक्टर नहीं बनी थी जो डॉक्टरी झाड़ रही हो मुझ पर। चुप करके खाओ ये दवाई, वो हकारत से बोला था। लेकिन उस डॉक्टर ने मुझे कोई भी दवाई नहीं दी थी। वो उलझी उलझी सी गोया हुई। ये मैं लेकर आया हूँ और तुम्हें हर हाल में खानी है, क्योंकि मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए। रोहान ने बहुत आराम से ये बात बोली थी, जैसे ये उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी, मगर उर्वा ने सदमे से उसे देखा था। वो ये बात कैसे कर सकता है? तो क्या वो उस बच्चे को मारना चाहता है? रोहान, प्लीज़ ऐसा मत बोलें। देखें, मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ, भाई की तरफ से भी, और जो मेरी गलती हैं सबकी माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन ये ना बोलें प्लीज़। आप सब भूल जाएं ना। आप जो कहेंगे मैं वो करूँगी, लेकिन ये बात ना कहें। वो रोहान का हाथ थामे उम्मीद से गिड़गिड़ाते हुए इल्तजा करने लगी। मैं फैसला कर चुका हूँ उर्वा, तुम्हारी कोई बात मुझ पर असर नहीं करेगी, इसलिए बेहतर है कि चुप करके ये दवाई खा लो। वो उसके हाथ की तरफ झुकता सख्ती से बोला। रोहान, ये आपकी औलाद है, जानता हूँ, इसीलिए उसका फैसला कर रहा हूँ। मुझे अभी बच्चे नहीं चाहिए। वो सफाकियत की इंतहा पर था। रोहान, आप सब भूल नहीं सकते। प्लीज़ इतनी बड़ी सज़ा ना दे मुझे, माफ़ कर दे मुझे। अपनी औलाद से तो बदला ना ले। वो गिड़गिड़ा रही थी, हाथ जोड़कर नाकर्दा गुनाहों की माफ़ी मांग रही थी। मैं ऑफिस जा रहा हूँ, जब मैं घर वापस आऊँ तो तुम मेरे सामने ये मेडिसिन लोगी। संभलने के लिए इतना वक्त बहुत है। वो इंतहा का सफाक साबित हुआ था। उर्वा की बातों, रोने, गिड़गिड़ाने का उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी। बेशक जितना मर्जी मार लें आप मुझे, वो निडर होकर बोली। अच्छा, तो तुम मेरी बात नहीं मानोगी? उर्वा के मुसलसल इनकार ने रोहान को तैश दिलाया। हाँ, मैं मेडिसिन नहीं खाऊंगी। वो एक मर्तबा फिर उसकी आंखों में देखती निडर होकर बोली। ठीक है, मैं भी देखता तुम मेरी बात से कैसे इनकार करती हो। वो अपनी पैंट से बेल्ट खींचता उसकी जाने बढ़ा। उर्वा के खौफ के मारे रोंगटे खड़े हुए। नहीं नहीं, प्लीज रोहान, नहीं। उसका हाथ तब तक नहीं रुका था जब तक उर्वा का वजूद खून में लथपथ ना हो गया था। जब वो बेल्ट दूर फेंकता हाँफ रहा था, तब उसे एहसास हुआ कि वो गुस्से में कितना गलत कर चुका है। उर्वा के वजूद में कोई जुम्बिश ना थी, वो बेसुध पड़ी थी। उसकी ये हालत रोहान को कांपने पर मजबूर कर गई थी। उर्वा, बेसाख्ता उसके लबों से निकला था। अगर इसे कुछ हो गया तो? वो जी जान से काम गया था। उसने बच्चा ख़त्म करना चाहा था, मगर शायद वो गुस्से में उसे कुछ ज़्यादा ही मार चुका था। खुदा जाने उस मासूम में कितनी सांसें बची थी, या कोई सांस थी भी या नहीं बची थी। अब मैं क्या करूं? हॉस्पिटल तो नहीं ले जा सकता इसे, वरना पुलिस। वो माथे पर आया पसीना साफ करता बुड़बुड़ाया था। अभी भी उसे अपनी फिक्र थी, उस मासूम की कोई परवाह नहीं थी। पता नहीं वो जिंदा भी बची थी या नहीं। लिजा को बुलवाता हूँ। कांपते हाथों से उसने मोबाइल पकड़ा और नंबर डायल करके मोबाइल कान से लगाया। हे रूहान, वेयर आर यू? कॉल पिक होते ही चहकती हुई निस्वानी आवाज़ उभरी। लिजा, प्लीज़ कम। चंद अल्फाज बोलकर वो कॉल काट चुका था। वो कितना रोई थी, कितना चीखी थी, कितनी दुहाइयाँ दे रही थी, कितने वास्ते दे रही थी, कितनी माफ़ियाँ मांग रही थी, और ज़ुबान पर सिर्फ ये था कि बच्चे को बचा ले। ये तो उसकी अपनी औलाद थी ना, तो उसे दुख क्यों नहीं हो रहा था अपनी औलाद के ख़त्म हो जाने का? वो क्यों महज इस बात से खौफजदा था कि उर्वा को इस हालत में कहाँ लेकर जाए? और अगर पुलिस को पता चल गया कि उसने उर्वा की ये हालत की है तो उसकी सारी ज़िंदगी जेल में गुजरेगी। रोहान शाह को उस वक्त खून में लथपथ उस मासूम और कम उम्र लड़की की परवाह नहीं थी, जो कि बदकिस्मती से उसकी बीवी कहलाती थी। उसे बस अपने जेल जाने का खौफ। उसे कोई परवाह नहीं थी कि उस कमरे के फर्श पर पड़ी लड़की किसी की बेटी है, जिसके माँ बाप अपनी बेटी के लिए तड़प रहे हैं। उसे खौफ था तो बस इस बात का कि ये लड़की, जिसका उसने अपने हाथों से ये हाल किया है,
وہ عائشہ کی بہن ہے جو اپنی بہن کو خواب میں بھی اس حالت میں دیکھ کر اس کا حشر کر دے گا۔ لیزا کو اس کے فلیٹ میں پہنچنے میں تقریباً 1 گھنٹے سے زیادہ لگ گیا تھا، مگر روحان شاہ جس طرح کھڑا تھا اسی طرح کھڑا رہا۔ اس نے ایک بار بھی آگے بڑھ کر اس معصوم کی جان بچانے کا نہیں سوچا تھا، اسے ہاسپٹل لے کر جانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ روحان، واٹ ہیپن؟ لیزا جب اسے پکارتی اس کے کمرے میں آئی تو روحان کو بدحواسی کے عالم میں کمرے میں کھڑا پایا۔ اس کا رنگ بالکل اڑا ہوا تھا۔ لیزا ابھی روحان کو دیکھ کر پریشان تھی جب روحان کی نظروں کے تعاقب میں اس نے دیکھا تو فرش پر پڑی خونوں خون لڑکی کو دیکھ کر اس کے منہ سے بے ساختہ کئی چیخیں نکلیں۔ خون خشک ہو رہا تھا، مطلب وہ بہت دیر سے اسی طرح پڑی تھی۔ روحان، یہ لبوں پر ہاتھ رکھے وہ الفاظ بھی پوری طرح ادا نہ کر پا رہی تھی۔ لیزا، میں اس کو سمجھا رہا تھا کہ میری بات مان لے، لیکن یہ بہت ضدی ہے، مجھے بچہ نہیں چاہیے تھا۔ وہ لیزا کو دیکھ کر عروہ کی جانب اشارہ کرتا بولا۔ روحان، یہ تم نے اسے مارا ہے؟ لیزا بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، میں نے تو بس بچہ مارا تھا، یہ تو خود ہی مر گئی۔ وہ نفی میں سر ہلاتا گویا ہوا۔ روحان کی بات پر لیزا نے اسے حقارت کی نظر سے دیکھا تھا اور پھر ڈرتے ہوئے عروہ کے وجود کے قریب بیٹھی اور اس کی نبض ٹٹولنے لگی۔ روحان، اسے ہاسپٹل لے کر چلو، اس کی سانسیں چل رہی ہیں ابھی، لیزا چیخ کر بولی۔ لیزا کو اس لڑکی پر ترس آیا تھا۔ نہیں لیزا، پولیس مجھے نہیں چھوڑے گی، میرا فیوچر برباد ہو جائے گا، تم بس مار کر پھینک دو اسے۔ میں عائشہ کو کہہ دوں گا، سب کو کہہ دوں گا کہ عروہ بد کردار تھی، اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ گئی۔ وہ غلیظ الفاظ ادا کرتا اپنے بچاؤ کے منصوبے بنانے لگا۔ آئی یو میڈ؟ جسٹ شٹ اپ، میں اسے ہاسپٹل لے کر جا رہی ہوں، ہیلپ کرو میری۔ وہ چیختی ہوئی آگے بڑھی تھی، مگر روحان نے نفی میں سر ہلایا تھا اور اپنی جگہ سے 1 انچ نہیں ہلا۔ تم اسے ہسپتال لے کر نہیں جاؤ گی، تم کون ہوتی ہو اس کی فکر کرنے والی؟ یہ اس قابل نہیں ہے لیزا، یہ کیریکٹر لیس لڑکی ہے، مجھے اسے نہیں بچانا۔ وہ سفاکیت کی انتہا پر پہنچتا بولا تو لیزا نے اس کے قریب آ کر اسے جھنجھوڑا۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ وہ لڑکی مر رہی ہے اور تم یہ سب بول رہے ہو اس وقت؟ وہ غصے سے دھاڑی تھی۔ تمہیں میں نے اپنی ہیلپ کے لیے بلایا ہے کہ تم آ کر اس مصیبت سے میری جان چھڑواؤ گی، الٹا تم مجھے جیل بھجوانے کے چکروں میں ہو۔ روحان اس سے اپنے بازو چھڑاتے ہوئے غرایا تھا۔ میں لے کر جاؤں گی اسے ہاسپٹل، تم نے اگر مجھے روکا تو یاد رکھنا روحان، میں ہماری دوستی کا بھی کوئی لحاظ نہیں کروں گی، خود پولیس کو تمہارے خلاف گواہی دوں گی۔ لیزا نے وارننگ دینے والے انداز میں کہا کہ روحان خاموش ہو گیا۔ اب وہ عروہ کے وجود کو بمشکل اٹھا رہی تھی۔ روحان کی بے حسی انتہا پر تھی۔ لیزا جیسے کیسے کر کے عروہ کو اپنی کار تک لے گئی، مگر روحان اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوا۔ وہ اسے لے کر ہاسپٹل پہنچی تھی۔ عروہ کی حالت کے پیش نظر فوراً ہی اسے انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ وہ اسے اپنی دوست کے ہاسپٹل میں لائی تھی، جس سے اسے یہ فائدہ ہوا کہ اسے فی الحال کسی تفتیش کے لیے نہیں روکا گیا تھا، بلکہ عروہ کا فوری طور پر علاج شروع کر دیا گیا تھا۔ عروہ ICU میں تھی، اس کی حالت نہایت نازک تھی، ڈاکٹرز ابھی کچھ نہیں کہہ رہے تھے، اس کا بچہ اپنے باپ کے ظلم پر دم توڑ چکا تھا۔ لیزا ایک کلب کی آنر تھی، روحان سے اس کی دوستی کلب میں ہی ہوئی تھی۔ وہ روحان کا یہ روپ دیکھ کر بہت شاک تھی۔ وہ کسی لڑکی کو کیسے مار سکتا ہے؟ یہ لڑکی آخر اس کی لگتی کیا تھی؟ کیا وہ کوئی کال گرل تھی جو اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی؟ ہاں، شاید اسی لیے روحان بچہ ختم کرنا چاہتا تھا۔ لیزا نے سوچ لیا تھا کہ روحان کو سزا ضرور دلوائے گی، مگر اس سب کے لیے عروہ کے ہوش میں آنے کا انتظار کرنا تھا اسے۔ وہ نرسز کو عروہ کا خیال رکھنے کا کہہ کر روحان کے گھر کے لیے نکلی۔ اسے یہ بھی خیال رکھنا تھا کہ روحان کہیں بھاگ ہی نہ جائے۔ وہ جب روحان کے گھر پہنچی تو اس کے اندازے کے مطابق روحان اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ یقیناً وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا۔ روحان، لیزا نے اسے پکارا تو روحان نے چونک کر اسے دیکھا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ اس کے سوال پوچھنے پر روحان نے غصے سے اسے دیکھا۔ تمہیں میں نے کہا تھا اس لڑکی کو ہاسپٹل نہ لے کر جاؤ، مگر تم نے میری بات نہیں مانی۔ اب پولیس آ جائے گی یہاں، اسی لیے جا رہا ہوں میں یہاں سے۔ وہ سوٹ کیس میں کپڑے رکھتا ہوا بولا۔ روحان، میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی، میں نے ہاسپٹل میں بھی یہی بتایا ہے کہ وہ لڑکی مجھے کہیں ملی ہے اسی حالت میں۔ وہ اس کے ہاتھ کو تھامتی گویا ہوئی۔ یہ پاکستانی پولیس نہیں ہے لیزا، جسے اس طرح کی جھوٹی کہانی سنا کر یا پھر رشوت دے کر خریدا جا سکے۔ تم نے بہت غلط کیا ہے لیزا، روحان نے اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہا۔ روحان، میں ڈاکٹر سمتھ کے ہاسپٹل لے کر گئی تھی اس لڑکی کو، وہ مجھ سے پوچھے بغیر پولیس کو انفارم نہیں کریں گے۔ تم میرے دوست ہو، تمہیں جیل بھجوا سکتی ہوں کیا میں؟ وہ اسے کہتے ہوئے روحان کے چہرے کے تاثرات جانچنے لگی۔ تم سچ کہہ رہی ہو نا؟
हाँ थैंक्स यार। रोहान ने आगे बढ़कर लिज़ा को खुद से लगाया। रोहान, ये लड़की कौन है? चंद लम्हे खामोशी के बाद लिज़ा ने फिर से सवाल किया। बदकिस्मती से ये मेरी बीवी है। ये सुनकर लिज़ा को एक और धचका लगा। तुमने अपना बच्चा मार दिया? वो हैरत ज़दा थी। हाँ, क्योंकि मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए था, और इस घटिया और बद किरदार से तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए था। उसके लहजे में उर्वा के लिए बेहद नफरत थी। और फिर रोहान ने उर्वा से निकाह से एक दिन पहले वाली वो कार्रवाई लिज़ा को बताई थी, जब उसने उर्वा को रात के किसी पहर अपने आशिक से मिलते देखा था। रोहान, तुम चाहे जितना अरसा यहाँ रहे हो, मगर फितरत तुम्हारी वही टिपिकल पाकिस्तानियों की तरह है। लिज़ा उसकी सारी बातें सुनकर ये कहे बिना ना रह सकी थी। लिज़ा, मैं वाकई इस कैरेक्टरलेस लड़की के साथ गुजारा नहीं कर सकता, मगर सिर्फ अपनी बहन की वजह से इससे निकाह करके यहाँ लाया हूँ, यहाँ ताकि अर्श शाह की कमज़ोरी मेरे हाथों में रहे। वो नफ़रत भरे लहजे में बोला था। लिज़ा ने नफ़ी में सर हिलाया था। रोहान को कुछ भी कहना बेकार था। आज शाह हवेली में रात का खाना सब इकट्ठे खा रहे थे। अली और रामीन भी आए हुए थे। छोटी दादो भी वहीं मौजूद थी। अर्श बेटा, उर्वा का कुछ पता चला? डाइनिंग हॉल में सब सर झुकाए बैठे थे। महज प्लेट में चम्मच हिलाने की आवाज़ें आ रही थीं। बज़ाहिर वहाँ खाना खाया जा रहा था, मगर सब ऐसे ही बैठे थे। जब छोटी दादो ने अर्श को मुखातिब किया, उनके सवाल पर हुरैन और जामिन ने एक साथ अर्श की जानिब देखा। मैं आज रात की फ़्लाइट से अमरीका जा रहा हूँ। उर्वा को अपने साथ लेकर ही आऊँगा। अर्श ने तमहीद बांधे बगैर सबको अपने इरादे से आगाह किया था। अर्श बेटा, मरियम को अपने साथ ले जाओ। अर्श बेटा, मरियम को भी अपने साथ ले जाओ। हो सकता है मरियम की वजह से रोहान उर्वा को छोड़ दे। छोटी दादो के कहने पर मरियम की निगाहें बेसाख्ता अर्श शाह की जानिब उठी थी। नहीं छोटी दादो, मैं नहीं चाहता कि मरियम इस मामले में पड़े। मैं अकेला जाऊंगा। अर्श, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। जामिन शाह ने अर्श को देखते हुए कहा। नहीं बाबा, प्लीज़, आप सब मुझ पर यकीन रखें। मैं उर्वा को लेकर आऊँगा, और आखिरी फैसला रोहान और उर्वा का होगा। अगर वो दोनों साथ रहना चाहते होंगे तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा। कोई भी भाई अपनी बहन का घर खराब नहीं करना चाहता है। इसीलिए अर्श जामिन और हुरैन समेत सबको देखते हुए बोला। भैया, मैं चलूँ आपके साथ? अशर ने अर्श को इल्तजाई नज़रों से देखते हुए कहा। नहीं अशर, तुम यहाँ रहोगे। मेरे जाने के बाद तुम्हें ही सबका ख्याल रखना है। मुझे शायद कुछ दिन लग जाएं। अर्श शाह ने इनकार करते हुए कहा तो वो सभी खामोश हो गए। हुरैन ने दिल में दुआ की कि उनकी बेटी हिफाजत से। जाने क्यों उर्वा की तरफ से दिल को हर वक्त डर सा लगा रहता था। अर्श शाह को कुछ देर में निकलना था। मरियम खामोश खामोश सी उसकी पैकिंग कर रही थी। लबों पर बस यही दुआ थी कि मामला सुलझ जाए, उर्वा बखैरियत हो। अर्श और रोहान अपना अपना गुस्सा एक तरफ रख कर फैसला करें। मरियम, मैं जल्द आ जाऊंगा। आपने मोम का और अपना ख्याल रखना है। वो वॉशरूम से निकलता बाल तौलिए से पहुंचता मरियम को देखता समझाने लगा, जबकि मरियम अब उसका पासपोर्ट, वॉलेट और दूसरे कागजात एक जगह रख रही थी। शाजी, एक बात करनी थी। वो उसकी बात पर सर हिलाती झिझक कर आगे बढ़ी थी। जी जी, बोलें। वो अब मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मुतवज्जो था। आप प्लीज़ सब कुछ ठंडे दिमाग से हल कीजिएगा। भाई से जो गलतियाँ हुई उनको माफ़, मेरा मतलब है। वो निगाहें झुकाते हुए खामोश हो गई। आप फिक्र नहीं करें, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। बस आपने दुआ करनी है। वो उसे प्यार से देखता नरमी से कह रहा था। आप भी अपना ख्याल रखिएगा। वो हल्का सा मुस्कुरा कर बोली थी। अर्श ने महज सर हिलाने पर इत्तफा किया था, और फिर दोनों तरफ खामोशी छा गई थी। वो अपना बैग उठाए मरियम के माथे पर बोसा देता कमरे से जा चुका था। देखो अर्श, हमें उर्वा का घर खराब नहीं करना। तुमने सब मामला समझदारी से सुलझाना है। वो हुरैन और जामिन शाह को खुदा हाफिज़ कहने उनके कमरे में आया था, जब हुरैन ने उसे देखते हुए समझाया। जी मोम, मैं जानता हूँ, आप ठीक कह रही हैं, मगर जैसा उर्वा चाहेगी वैसे ही होगा। अर्श ने सर झुकाए कहा। अर्श, जोश से नहीं, होश से काम लेना है बेटा। हुरैन ने उसे फिर मुखातिब किया। हुरैन, अर्श बिल्कुल ठीक कह रहा है। अगर उर्वा और रूहान एक दूसरे के साथ खुश होंगे तो उनका साथ रहना बेहतर है, लेकिन अगर उर्वा खुश ना हुई तो हम उसे कुछ वक्त देंगे ताकि वो बेहतर फैसला करे। जामिन शाह की बातों का मफहूम अर्श समझकर इस बात में सर हिलाकर उठ खड़ा हुआ था। डैड, आप बेफिक्र रहे, मैं अपने तौर पर रूहान को समझाऊंगा। अगर ज़रूरत पड़ी तो आपसे भी उसकी बात करवाऊंगा। अर्श की बात पर हुरैन और जामिन ने एक दूसरे को देखा था। तुमने ठीक किया कि मरियम को अपने साथ नहीं ले जा रहे। तुमने अपनी माँ की तरबियत की लाज रखी।
کہ عروہ روحان والے معاملے کے باعث مریم کے ساتھ اپنا تعلق خراب نہیں ہونے دیا۔ بہت اچھی بات ہے بیٹا، ضامن شاہ نے اس کے شانے کو تھپ تھپاتے ہوئے کہا، جبکہ حورین نے بھی عرش کو مشکور نگاہوں سے دیکھا۔ میری عروہ سے بات کروانا عرش۔ حورین کی آواز میں نمی گھل گئی تھی۔ ضرور موم، آپ اپنا خیال رکھیے گا بس۔ وہ حورین کے ہاتھ پر بوسہ دیتا خدا حافظ کرتا کمرے سے نکل گیا۔ عرش، وہ گاڑی میں بیٹھنے لگا تھا جب ضامن کی آواز اسے اپنی پشت پر سنائی دی۔ جی آنی، وہ پلٹ کر ادب سے بولا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھنے لگا تھا جب رامین کی آواز اسے اپنی پشت پر سنائی دی۔ جی آنی، وہ پلٹ کر ادب سے بولا۔ عرش عمل کو یہاں لے آتے بیٹا، رامین نے کچھ جھجک کر کہا تھا۔ آنی آپ فکر مت کریں، عمل وہاں بالکل محفوظ ہے۔ یہاں میں اسے اس لیے نہیں چھوڑ سکتا، بلا وجہ مریم اور عمل ایک دوسرے کو دیکھ کر اذیت زدہ ہوں گی، اس لیے میں نے یہی مناسب سمجھا۔ وہ ان کا ہاتھ تھام کر گویا ہوا۔ خوش رہو بیٹا، خدا تمہاری ہر پریشانی دور کرے۔ وہ اسے دعا دیتی اندر جا چکی تھی، جبکہ عرش بھی گہرا سانس فضا میں خارج کرتا گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ تو اپنے طور پر روحان کا پتہ لگا کر عروہ کے پاس جا رہا تھا۔ اسے کیا معلوم تھا کہ وہاں ایک بھیانک حقیقت اس کا انتظار کر رہی ہے۔ وہ معصوم لڑکی 4 دن سے ہسپتال میں لاوارثوں کی طرح پڑی تھی۔ ڈاکٹرز اس کی طرف سے بہت مایوس ہو چکے تھے۔ کوئی دوائی جیسے اس پر اثر کر ہی نہیں رہی تھی، جیسے وہ جینا ہی نہیں چاہتی تھی، جیسے وہ اس دنیا سے ناراض ہو کر جا رہی تھی، جیسے اسے جینے کی کوئی چاہ ہی نہیں تھی۔ لذا آج 2 دن بعد ہسپتال آئی تھی، مگر ڈاکٹر سے بات کر کے وہ مایوس ہی ہوئی۔ وہ اس لڑکی کو اس کے گھر والوں تک پہنچانا چاہتی تھی تاکہ اس کی اپنی ذمہ داری پوری ہو جائے۔ روحان کو تو اپنی بیوی کی کوئی فکر نہیں تھی، وہ تو اپنی دنیا میں مست تھا، لیکن کوئی طاقت تھی جو چاہتی تھی کہ لذا اس کے گھر والوں کو ڈھونڈے۔ گزری شب اس نے روحان کو ڈرنک کے بعد عروہ کے گھر کے بارے میں چھوٹے چھوٹے سوال کیے تھے، مگر زیادہ نشہ کرنے کے باعث وہ جلد ہی ہوش و حواس کھو چکا تھا۔ اس کے بعد لذا نے روحان کے موبائل سے عرش کا نمبر نکالا اور اپنے موبائل میں سیو کر دیا۔ یہ اسے روحان سے ہی معلوم ہوا تھا کہ عروہ کے بھائی کا نام عرش شاہ ہے۔ لذا نے ایک نظر شیشے کے اس پار پڑے نیم مردہ وجود کو دیکھتے ہوئے عرش شاہ کا نمبر ملایا اور موبائل کان سے لگا لیا۔ بیل مسلسل جا رہی تھی مگر کال اٹینڈ نہیں کی جا رہی تھی۔ عرش شاہ جو 2 دنوں سے روحان اور عروہ کا پتہ لگا رہا تھا، ابھی تھک کر ہوٹل آیا تھا جہاں اس نے عارضی طور پر اپنی رہائش رکھی تھی۔ وہ شاور لے کر جب واش روم سے باہر نکلا تو موبائل بج بج کر بند ہو چکا تھا۔ موم یا مریم کی کال ہوگی۔ منہ میں بڑبڑاتا وہ میز کی جانب بڑھا جہاں موبائل پڑا تھا۔ موبائل چیک کرتے اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ نمبر مقامی رہائشی کا تھا اور اسے یہاں کا کون سا رہائشی کال کر سکتا تھا؟ پھر کچھ سوچ کر اس نے موبائل پر اسی نمبر پر کال بیک کی۔ ہیلو۔ پہلی بیل پر ہی کال پک کر لی گئی تھی اور نسوانی آواز ابھری تھی، جبکہ دوسری جانب عرش کے کال پک نہ کرنے سے مایوس ہوتی لذا عرش کی کال آتے دیکھ کر فوری پک کر کے موبائل کان سے لگا گئی تھی۔ عرش شاہ بات کر رہے ہیں؟ لذا کے جلدی سے پوچھنے پر عرش شاہ ایک لمحے کو حیران ہوا۔ یس، عرش کی آواز میں تجسس تھا۔ عروہ's برادر؟ عروہ کا نام سن کر عرش کو حیرت کے ساتھ ساتھ بےتابی بھی ہوئی تھی۔ یس، لیکن آپ کون ہیں اور عروہ کو کیسے جانتی ہیں؟ بولتے ہوئے عرش کی آواز میں ڈر تھا، جانے کیسے کیسے خیالات آنے لگے تھے ذہن میں۔ میں آپ کو ہاسپٹل کا ایڈریس سینڈ کر رہی ہوں مسٹر عرش، عروہ وہیں ہے، آپ آ جائیں، مل کر سب بتاتی ہوں۔ گویا الفاظ تھے یا پگھلا ہوا سیسا، عرش شاہ کی زبان سے الفاظ نکلنے سے بھی انکاری تھے۔ فون بند ہو چکا تھا مگر عرش شاہ کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ چند ساتوں کے بعد وہ اپنے حواس میں واپس آیا تھا جب موبائل پر پھر رنگ ٹون بجی تھی۔ اسی نمبر سے میسج آیا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کس انجان نے اسے کال اور میسج کیا تھا، اسے بس یہ یاد تھا کہ اس نے عروہ کے ہسپتال میں ہونے کی بھیانک خبر دی تھی اسے۔ وہ کس دلی کیفیت سے ہسپتال پہنچا تھا یہ وہی جانتا تھا یا اس کا خدا؟ ریسیپشن سے پوچھ کر وہ بتائے گئے روم نمبر کے پاس پہنچا تھا۔ عرش شاہ سیاہ ٹراؤزر پر سفید ٹی شرٹ پہنے، وہ ماتھے پر بکھرے بالوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کے چہرے سے اس کے شدید اضطراب کا اندازہ ہو رہا تھا۔ پیروں میں چپل اس کی ذہنی کیفیت کا منہ بولتا ثبوت تھی کہ لذا کی کال کے وقت وہ جس حالت میں تھا اسی حالت میں ہاسپٹل پہنچا۔ عروہ؟ سر اس بات میں ہلا کر اس نے بس یک لفظی کہا۔ جب لذا نے اسے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا، وہ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ جب وہ روم میں داخل ہوئے، سامنے ہی مشینوں میں جکڑی لڑکی نیم مردہ حالت میں پڑی تھی۔ عرش شاہ کے قدم زمین نے جیسے جکڑ لیے تھے۔ وہ وہیں دروازے کے پاس کھڑا ہو گیا تھا
اور اس لڑکی کو پہچاننے لگا۔ کیا وہ اس کی بہن تھی؟ ارش شاہ کی بہن، عروہ شاہ، ضامن شاہ کی اکلوتی بیٹی؟ کیا روبدار اور شیر جیسے باپ اور بھائیوں کی موجودگی میں کوئی اس لڑکی کی اس حالت کا یقین کر سکتا تھا؟ وہ ضامن شاہ جس کے نام سے آج بھی مجرم اور بڑے بڑے گینگسٹرز ڈرا کرتے تھے، اور وہ ارش شاہ جس کی موجودگی مجرموں کو کانپنے پر مجبور کر دیتی تھی۔ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی اس کی بہن کو اس حال میں پہنچا سکتا تھا۔ ارش شاہ کی نگاہیں عروہ پر تھیں، چہرے پر انگلیوں کے نشانات، پیشانی پر زخم، ہونٹ سوجے ہوئے اور زخمی، گردن پر ان گنت نیلے اور کچھ سیاہ پڑتے نشانات تھے۔ کئی آنسو ارش کی آنکھوں سے گرے تھے۔ لیزا نے مڑ کر ارش کو دیکھا تھا۔ کسی خوبصورت وجیح شخص کو وہ اپنی 30-32 سالہ زندگی میں پہلی مرتبہ روتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ وہ بھاری قدموں سے آگے بڑھا، کانپتے ہاتھوں سے اس نے عروہ کا زخمی برنولے والا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ عروہ کے ہاتھ اور بازو پر نگاہیں پڑی تو ارش شاہ کا ضبط ٹوٹ گیا۔ وہ لمبا چوڑا وجیح شخص پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا۔ اس کے ہاتھ کی چمڑی اتری ہوئی تھی، بازوؤں اور گردن پر درندگی کی داستان رقم تھی۔ ایک سرسری نگاہ عروہ پر ڈال کر وہ آنکھیں بند کر چکا تھا۔ ارش شاہ کو اس طرح روتے دیکھ کر لیزا کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔